اس دہر میں حضور کا آنا ہے خوبتر، ظلم و ستم سے ہم کو بچانا ہے خوبتر، دنیا کے اور سارے خزانے نہیں تو کیا نعت رسول میرا خزانہ ہے خوبتر، دنیا کے اور سارے خزانے نہیں تو کیا نعت رسول میرا خزانہ ہے خوبتر، کرب و بلا سے آج بھی آتی گئی ہے صدا، گھر کو لٹا کے دین بچانا ہے خوبتر، کرب و بلا سے آج بھی آتی گئی ہے صدا، گھر کو لٹا کے دین بچانا ہے خوبتر، دنیا میں یوں تو بہت محلات ہیں مگر دنیا میں یوں تو بہت محلات ہیں مگر قدموں میں والدین کے رہنا ہے خوبتر، دنیا میں یوں تو بہت محلات ہیں مگر قدموں میں والدین کے قدموں میں والدین کے قدموں میں والدین کے رہنا ہے خوبتر، اور شمشاد تو جو پڑھتا ہے نعت رسول شمشاد تو جو پڑھتا ہے، دعا چاہوں گا تمام حضرات کہ شمشاد تو جو پڑھتا ہے نعت رسول حسان کے فیض کا یہ خزانہ ہے خوبتر، شمشاد تو جو پڑھتا ہے نعت رسول حسان کے فیض کا یہ خزانہ ہے خوبتر، حسان کے فیض کا یہ خزانہ ہے خوبتر، میں تو کہوں گا مومنوں خوشیاں مناؤ آمد سرکار ہے، مومنوں خوشیاں مناؤ آمد سرکار کے، ہر طرف جھنڈے لگاؤ آمد سرکار ہے، مومنوں خوشیاں مناؤ آمد سرکار کے، ہر طرف جھنڈے لگاؤ آمد سرکار ہے، آمد سرکار پہ ہم جھنڈے لگاتے ہیں، آمد سرکار پہ ہم جشن کی جشن یہ محفلیں سجاتے ہیں، آمد سرکار پہ ہم جلوس نکالتے ہیں، آمد سرکار پہ ہم اپنے گھر کو سجاتے ہیں، آمد سرکار پہ ہم جو اہتمام کرتے ہیں نا تو کچھ کیا کہتے ہیں اعتراض کرتے ہیں، کیوں کرتے ہو، کاہے کرتے ہو، کس لیے کرتے ہو، اللہ اکبر، تو ہم ان سے کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں آمد مصطفیٰ پہ اعتراض کرنے والے، جلوس پر اعتراض کرنے والے، جھنڈوں پہ اعتراض کرنے والے، محفلوں پر اعتراض کرنے والے، مجلسوں پہ اعتراض کرنے والے، آمد مصطفیٰ پر خوشی منانے کے موقع پر اعتراض کرنے والے، سنو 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 ہم منا رہے ہیں کیوں اور تم نہیں منا رہے ہو کیوں، تو ایک شاعر کہتا ہے کہ جسے بھی یاد نہیں ہے اصول آتے نہیں، در رسول پہ ہرگز حضور چاہتے نہیں، تمہیں خبر نہیں ابلیسیت کی اولاد ہو، حرامیوں کی سمجھ میں رسول آتے نہیں، تمہیں خبر نہیں ہم کیوں مناتے ہیں ہم بتا رہے ہیں، اور تم کیوں نہیں مناتے ہم تمہیں بتا رہے ہیں، جسے بھی یاد نہیں ہے اصول آتے نہیں، تیرے رسول پہ ہرگز حضور چاہتے نہیں، تمہیں خبر نہیں ابلیسیت کی اولاد ہو، حرامیوں کی سمجھ میں رسول آتے نہیں، حرامیوں کی سمجھ میں رسول آتے نہیں، میں تو کہتا ہوں نبی کی رحمت کے تعلق سے ایک شعر پڑھتا ہوں، ذرا دل لگا کے محبت سے بول دے سبحان اللہ، اور مچل کر بولے یا رسول اللہ، بلکہ فرق اتنا نہیں ہے، میں اپنی بات کہہ کے ختم کر رہا ہوں کہ مومنوں خوشیاں مناؤ آمد سرکار ہے، ہر طرف جھنڈے لگاؤ آمد سرکار ہے، آمد سرکار ہے، پھوٹ کر رویا شیطا جب نبی پیدا ہوئے، پھوٹ کر رویا شیطا جب نبی پیدا ہوئے، سنیو اب تم رلاؤ آمد سرکار ہے، سنیو اب تم رلاؤ آمد سرکار میں، بڑی تیزی کے ساتھ شاعر اہل سنت بلبل باقی مدینہ جناب محترم بھائی جناب قاری شیرہ ظالم صاحب قبلا کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتا ہوں کہ بھائی جناب قاری شیرہ ظالم صاحب قبلا ان تین شعر کے ساتھ تشریف لائے، اور ہم تمام تر حضرات کے اوپر کے انہوں پر مجلہ فرمائے، ایک نعرہ لگا لے دونوں ہاتھ اٹھا کے جواب میں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر مسلک اعلی حضرت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت، مناظر اہل سنت، مفتی عبد الرؤوف صاحب قبلہ، مفتی عبد الرؤوف صاحب قبلہ، دار العلوم خدیجۃ الکبریٰ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، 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 رسال